اسرائیل نام منظور، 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 جو بھی ہو جائے پر اسرائیل نام منظور ہے، قبلہ اول کی یہ تذلیل نام منظور ہے، اسرائیل نام منظور، اسرائیل نام منظور، اسرائیل نام منظور، اسرائیل نام منظور، یہ نتیجہ ہے مسلمانوں تمہاری ڈھیل کا، جو سبب بننے لگا ہے آئے دن تذلیل کا، ہو گیا مضبوط فتنہ آج اسرائیل کا فتنہ